هذا كذا فانت ممتاز شكرا عثمان بيه جرال كابتن فهد تو مولانا طارق جمیل مجھے گفٹنگ کر رہا ہے یہ حاجی صاحب مجھے گفٹنگ کر رہے ہیں فینٹم آٹو کار سپیئر پارٹ مجھے گفٹنگ کر رہے ہیں عثمان چلو گائز یو کین میک اٹ یو کین میک اٹ گائز کوئی بات نہیں ایوری ون کوئی بات نہیں کم آن سب لے ملے رہا بوسٹنگ گلوفس سب لے ملے رہی سر ادھر بیٹھا گفٹر بڑا گفٹر ایک بیٹھا سنائپ دیکھ کے لاسٹ 10 سیکنڈ کیپٹن فہد کیئرفل 7 6 5 4 3 بیسٹ آف تھری ہے سنائپ کیا سریش سنائپ بیسٹ آف تھری نہیں نہیں سنائپ سنائپ بیسٹ آف تھری آگے سے کھیل سنائپ بیسٹ آف تھری یلا یلا سنائپ بیسٹ آف تھری سنائپ بیسٹ آف تھری سنائپ بیسٹ آف تھری ادخل تجھے ایک اور جتنا مجھے دو اور سنائپ بیسٹ آف تھری ہو جاتا ہے یلا یلا سال سنائپ کرتا ہے مسٹر اے مسٹر اے کرا اس کا بال دس شیر مارتا ہے تکویس گائز گنز بال سال یہ میچ جیت کے دکھا مولانا حاجی مستان مائی جوس My Jules, hey. I love you. I am the bad guy. You are totally bad guy. I see. I smell something fishy. Yeah, guys. George is the one. George is the one. Stop it. Mard banna. مسٹر اے گائز مائی بیڈ گائز بھائی کامل داخل ایوری ون ویلکم للجیم تکبیر پاور پاور ما علی ایوری ون گنز لوڈ ایک جائے دوسرا ہے ما علی یوسف کے گفٹرز ان لمیٹڈ ہیں ہیں ابو اس کے لوگ ہمیں اوپن چیلنج کر رہے ہیں سبحان اللہ سب لے اس کو گھمنڈلائے توڑم بھائی گھمنڈلائے توڑم ساتھیوں घमंडला तोड़म सबैले मिस्टर ए को साथ में सबैले विकास मगर एवरीवन कम ऑन 10000 10000 डबल हां टुगेदर अ डबल तरकीज कोई बैक आउट नहीं करो यला डबल बिस्मिल्लाह 10000